الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضل إلا نفسه ولا يضل الله شيئا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال جل وعلا: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرقا. محترم بزرگو، نوجوان ساتھیو، عزیز ماں اور بہنوں، اللہ رب العزت والجلال نے انسانوں کی فطرت کچھ اس طرح بنائی ہے کہ وہ تنہا نہیں جی سکتا، بلکہ لفظ انسان بذات خود اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ انسان انسیت چاہتا ہے، انسان دوسروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، رہنے سہنے کو پسند کرتا ہے، مختلف زندگی کے مختلف مراحل میں اسے دوسروں کی ضرورت پڑتی رہتی ہے، اپنی معاشی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے جہاں اسے دوسروں کی ضرورت پڑتی ہے، وہیں زندگی میں بہت سارے ایسے مراحل آتے ہیں، بہت سارے ایسے وقت آتے ہیں جب اسے دوسروں کے سہارے کی ضرورت پڑتی ہے، بلکہ انسان اپنے رب کی عبادت کرنے کے لیے، اللہ کے دین پر چلنے کے لیے، اس کے دین پر عمل پیرا ہونے کے لیے بھی اسے بسا اوقات ایسے ساتھ کی ضرورت رہتی ہے جو اسے کچھ کچھ وقت پر
نیک کاموں کی وصیت کرتا رہے، برائی کے کاموں سے دور رہنے کی تلقین کرتا رہے۔ بلکہ انسان جب تنہا ہوتا ہے تو بسا اوقات شیطان کا تسلط اس کے اوپر زیادہ رہتا ہے۔ تو اللہ رب العزت والجلال نے اسی لیے اس بات کا حکم دیا جو آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اس بات کا حکم دیا کہ انسان کن لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے۔ جب زندگی میں اسے تنہا نہیں رہنا ہے، اس کی فطرت ایسی ہے کہ وہ دوسروں کا ساتھ چاہتا ہے، اسے زندگی میں کچھ مخلص دوستوں کی ضرورت ہوتی ہے، جن دوستوں کے ساتھ وہ رہے، اپنے دل کے دکھ درد کو، غم کو بانٹے۔ تو اللہ رب العزت والجلال نے یہ حکم دیا کہ وہ کس طرح کے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے، کس طرح کے دوستوں کی دوستی اختیار کرے، اور کون سی دوستی اس کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا باعث ہو سکتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، کہ لوگوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کیا جا رہا ہے اور آپ کی پوری امت مخاطب ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، کہ ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو روک رکھو جو لوگ اللہ کا ذکر صبح و شام کرتے ہیں، جو لوگ اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے، دین پر عمل کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی کوشش کرو۔ یریدون وجہ، جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے عبادت کر رہے ہیں، جو لوگ اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کی تلاش میں لگے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اختیار کرو۔ ولا تعد عیناک عنہم، آپ ان سے اپنا منہ نہ پھیریے۔ تریدون وجہ الحیات الدنیا، تریدون زینت الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی کی اور دنیاوی سامان کی تلاش میں، زینت کی تلاش میں آپ ان سے منہ نہ موڑیے۔ کہتے ہیں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آیت اس وقت نازل ہوئی کہ ہم چھ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں میرے علاوہ حضرت عبداللہ ابن مسعود، ان کے علاوہ دو صحابی اور تھے، ان کے علاوہ دو صحابی اور تھے، اور ایک حضلی صحابی تھے۔ یہ سارے لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور کچھ اشراف قریش کے بڑے لوگ آتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو دور کر دیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو دور کر دیں تاکہ ہم اس کے بعد مجلس میں آئیں۔ اللہ رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے بھی ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ شاید ان کے جانے سے وہ لوگ آئیں اور ان کے دل میں میری بات اتر جائے اور وہ اسلام لے آئیں۔ اللہ رب العزت والجلال کو یہ انداز پسند نہیں آتا، اور آپ کی تنبیہ کی جاتی ہے کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، ان لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اختیار کیجئے جو لوگ صبح و شام اللہ کی عبادت کرتے ہیں، چاہے ان کا اسٹیٹس اور معیار کچھ بھی ہو، وہ قریش کے اشراف کے مقابل میں کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ انہیں دور کر دیں تب یہ آپ کی مجلس میں شرکت کریں، یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جب آپ انہیں، ان غربا اور فقراء کو اپنے مجالس سے دور کر دیں تب وہ لوگ آپ کے پاس آئیں، آپ کے دین کی باتیں سنیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، یہ لوگ تو اللہ کی رضا کی تلاش میں آپ کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں، آپ کی باتیں سنتے رہتے ہیں۔ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، ان کی اطاعت مت کیجئے جس کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے، آپ ان کی بات مت مانیے۔ ان کا معاملہ بہت آگے بڑھ چکا ہے، ان کو، ان کے نظر میں دین و ایمان کا کوئی مطلب نہیں ہے، ان کا معاملہ یہ دین کے معاملے میں بہت آگے بڑھ چکے ہیں۔ تو آپ ایسے لوگوں کی اطاعت مت کیجئے جن کے دل کو ہم نے غافل کر دیا ہے۔ تو اللہ رب العزت والجلال نے یہ معیار بتایا کہ کن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، کیونکہ ایک انسان کی زندگی میں اس کے دوست کی اہمیت، اس کے ساتھی کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اس سے ہم اور آپ اچھی طرح واقف ہیں۔ لیکن جب مادیت کے اس دور میں ہر رشتے ناطے کا مفہوم بدل چکا ہے، تو وہاں اس رشتے کا بھی مفہوم بدل چکا ہے۔
آج رشتوں کو نبھایا جاتا ہے، رشتوں کے حقوق کو ادا کیا جاتا ہے مصالح کو دیکھ کر، مصلحتوں کو دیکھ کر، کس سے کس قدر مصلحت وابستہ ہے اسی قدر اس کے ساتھ آدمی رہتا ہے، اس کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ آج دوستی اور ساتھی کے لفظ سے لفظ تبدیل ہو چکا ہے، کوئی یہ کہتا ہے یہ ہمارے کمپنی کا ساتھی ہے، یہ ہمارے کام کا ساتھی ہے، یعنی ہر چیز سے مادیت جڑ چکی ہے، ہر چیز سے مادیت جڑ چکی ہے اور اسی بنیاد پر اسے نبھایا جاتا ہے۔ اور اسی لیے یہ نعرہ بلند کیا جاتا ہے کہ نہ تو ہمیشہ کی دوستی ہے نہ ہمیشہ کی دشمنی ہے، نہ تو ہمیشہ کی دوستی ہے نہ ہمیشہ کی دشمنی ہے۔ جبکہ دوستی، دوست کا اختیار کرنا یہ ہمیشہ کے لیے ہوتا تھا، جس طرح بہت سارے رشتوں اور ناطوں کو آدمی بڑا سوچ سمجھ کر اختیار کرتا ہے، اسی طرح دوستی کو جب آدمی اختیار کرتا تھا تو بہت سوچ سمجھ کر اختیار کرتا تھا، کیونکہ اس کی بنیاد محبت ہے، آدمی کے دل میں جس کے لیے جگہ ہوتی ہے اسی کے ساتھ وہ اٹھنا بیٹھنا چاہتا ہے، اس کا اساس احترام ہے۔ اور وہی دوستی باقی رہتی ہے جس میں نیت صادق ہو، وہی دوستی باقی رہتی ہے جس میں مقصد نیک ہو۔ جب ان سارے چیزوں کو دیکھ کر دوستی کو اختیار کیا جاتا ہے تو یہ حالات و ظروف سے بالا تر ہوتی ہے۔ ایسا نہیں کہ حالات و ظروف کو دیکھ کر دوستیاں بدلتی رہتی ہیں، بلکہ یہ حالات و ظروف سے بالا تر ہوتی ہے۔ یہ دوستی، یہ سکھ دکھ، خوشی غم، یہ ہر وقت کا ساتھ ہے۔ ایسا نہیں کہ آشائش کو دیکھ کر آدمی دوستی کرتا ہے اور جس کے پاس آشائش نہیں ہوتی ہے اس سے دوستی نہیں کی جاتی ہے، بلکہ یہ اختیار ہے۔ جس طرح آدمی اپنے زندگی میں بہت سارے فیصلے بڑا سوچ سمجھ کر لیتا ہے، ویسے یہ فیصلہ بھی اسے بڑا سوچ سمجھ کر لینا چاہیے، کیونکہ آدمی کو نہیں دیکھتا ہے بلکہ اس سے دوستوں کو دیکھتا ہے، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے لوگوں کو دیکھتا ہے، اور اسی کو دیکھ کر اس کا فیصلہ کرتا ہے کہ آدمی کیسا ہے، کیسے ہے، کن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، کن لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے، کن کے ساتھ یہ اپنا وقت گزارتا ہے۔ تو یہ سکھ دکھ کا ساتھ ہے جو حالات و ظروف سے بالا تر ہو کر، مصلحتوں سے دور رہ کر نبھایا جاتا ہے اور اسے اختیار کیا جاتا ہے۔ اور جب آدمی اس طرح کسی رشتے کو نبھاتا ہے تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو محبت اللہ کے لیے کرتے ہیں اور نفرت اللہ کے لیے کرتے ہیں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان سات لوگوں کا تذکرہ کیا جنہیں عرش کے سائے میں جگہ ملے گی، ان میں ان لوگوں کا بھی تذکرہ کیا گیا، دو ایسے آدمی کا تذکرہ کیا گیا، رجلانی تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، دو ایسے آدمی جو اللہ کی محبت کے بنیاد پر جمع ہوتے ہیں اور اسی کے بنیاد پر وہ الگ ہوتے ہیں۔ جب ایک آدمی کسی سے ناتا قائم کرتا ہے، ایک آدمی کسی سے دوستی اختیار کرتا ہے، اگر وہ دین سے دین کی مخالفت کر رہا ہے، کھلم کھلا وہ دین کے خلاف کام کر رہا ہے، تو آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ ایسے لوگوں سے دور رہیں، اس لیے کہ اللہ کی محبت سب پر غالب ہے۔ اللہ کی محبت کی بنیاد پر جب جو دو آدمی جمع ہوتے ہیں اور اللہ کی محبت کی بنیاد پر جب الگ ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت والجلال اس دن عرش کے سائے میں جگہ دے گا جس دن اللہ کے عرش کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا، جامع ترمذی کی صحیح حدیث، آپ نے فرمایا کہ المتحابون فی جلالی یوم القیامت علی منابر من نور یغبطہم الانبیاء والشہداء، کہ قیامت کے دن ایسے لوگ جو میری محبت کی وجہ سے لوگوں سے محبت کر رہے ہیں، میری عظمت کی وجہ سے لوگوں سے محبت اور دوستی قائم رکھتے ہیں، تو یہ لوگ نور کے ممبروں پر ہوں گے، نور کے روشنی کے ممبروں پر ہوں گے۔ یغبطہم الانبیاء والشہداء، اگر انبیاء اور شہداء کسی کے منازل کو، کسی کے درجات کو دیکھ کر لشک کریں گے تو وہ یہ لوگ ہوں گے۔ اگر انبیاء اور شہداء کسی کے درجات کو دیکھ کر لشک کریں گے تو وہ یہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے لیے دوستی کو قائم کرتے ہیں۔ ابو داؤد کی صحیح روایت میں صحابہ اکرام نے یہ پوچھا کہ کون سے لوگ ہیں یہ، اتنا بلند درجہ، ایسی کون سی بات ہے ان کے اندر؟ آپ نے فرمایا کہ ہم قوم تحابوا بروح اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی محبت کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں لوگوں سے۔ المتحابون، محبت کرنے والے وہ لوگ ہیں جو اللہ کی محبت کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں۔ من غیر ارحام بینہم، کوئی رشتہ داری نہیں ہوتی ہے ان کے درمیان۔ ولا اموال یتعاتونہا، اور نہ تو آپس میں ایک دوسرے کو دیتے ہیں مال، یعنی مال کی وجہ سے نہیں ہے۔ ولا اموال یتعاتونہا، نہ تو مال کی وجہ سے۔ فواللہ ان وجوہہم لنور وانہم علی نور،
تو رب ذوالجلال کی قسم قیامت کے دن ان کے چہرے روشن ہوں گے اور یہ نور کے منبروں پر ہوں گے۔ وَلَا يَحْزَنُونَ إِذَا مَا حَزِنَ النَّاسِ، جب لوگ غمگین ہوں گے تو یہ ان لوگوں کو کوئی غم لاحق نہیں ہوگا۔ وَلَا يَخَافُونَ إِذَا مَا خَافَ النَّاسِ، اور جب لوگ خوف میں ہوں گے تو ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا۔ لیکن شرط یہ کہ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِ، جو لوگ میری محبت کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں۔ تو اس حدیث سے اور ان ساری باتوں سے یہ بھی پتہ چلا کہ محبت دوسری قوم سے کرنا تو یہ بہت دور کی بات ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودہ، جو غیر مسلم ہیں آپ کا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، کاروبار، تجارت، یہ سب الگ بات ہے، لیکن ان سے آپ کا دل کا لگاؤ، دلی انسیت، دوستی، محبت یہ نہیں ہو سکتی۔ تلقون الیہم بالمودہ، اللہ نے فرمایا کہ میرے اور اپنے دشمن کو اپنا دوست نہ بناؤ، تو محبت کا پیغام ان کے پاس بھیجو گے۔ وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ، ان لوگوں کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ وہ حق جسے دے کر مجھے بھیجا گیا تھا اس حق کے وہ منکر ہیں، یعنی جس حق کو دے کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا تھا، جس دین کو دے کر، اسی دین کے وہ منکر ہیں، تب کس بنیاد پر آپ ان سے دوستی کریں گے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی معیار بتلایا کہ یہ محبت، یہ دوستی، یہ کیا ہے۔ اور آپ نے بڑی وضاحت سے مختلف جگہ پر یہ بھی وضاحت کیا کہ آدمی بڑا سوچ سمجھ کر دوستی کرے۔ المرء على دین خلیله فلینظر احدکم من یخالل، ایک آدمی جب کسی سے دوستی کرتا ہے تو اسی کے دین پر، اسی کے طریقے پر ہو جاتا ہے، اسی کے دین اور اسی کے طریقے پر چلنے لگتا ہے۔ جیسے وہ کرتا ہے ویسے یہ کرتا ہے، جیسے وہ اٹھتا ہے ویسے یہ اٹھتا ہے، جہاں وہ جاتا ہے وہاں یہ جاتا ہے۔ تو بڑا غور سے فلینظر احدکم من یخالل، تو بہت غور سے آدمی دیکھے کہ وہ کس سے دوستی بنا رہا ہے، کس سے دوستی کر رہا ہے۔ اور اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ خیر الاصحاب عند اللہ خیرکم لاصحابی، کہ سب سے بہتر انسان اللہ کے نظر میں وہ ہے، اللہ کے نزدیک وہ ہے جو سب سے زیادہ اپنے دوستوں کے لیے اچھا ہے، اپنے دوستوں کے لیے جو سب سے اچھا ہے اللہ کی نظر میں بھی وہ سب سے اچھا ہے۔ کیونکہ قیامت کے دن انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے، جس سے وہ دوستی بنا رہا ہے، قیامت کے دن اس کا ساتھ انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ایک آدمی، ایک انصاری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ متى الساعة، قیامت کب قائم ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال کا جواب نہ دے کر اس سے دوسرا سوال کرے کہتے ہیں، کہتے ہیں وماذا اعددت لها، قیامت کے لیے تم نے تیاری کیا کر رکھا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے کوئی تیاری نہیں کی ہے، لیکن میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں، میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کا یہ جملہ سن کر کہتے ہیں کہ المرء ما من احب، کہ آدمی جب تم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہو تو المرء ما من احب، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ میں نے بہت ساری حدیثیں بیان کی، لیکن ہم صحابہ کی جماعت کو اس حدیث کو سن کر جتنی خوشی ہوئی اتنی خوشی کسی اور حدیث کو سن کر نہیں ہوئی۔ ما فرحنا بشیء من الاحادیث بمثل هذا، اتنی خوشی جتنی خوشی اس حدیث کو سن کر ہوئی اتنی خوشی کبھی نہیں ہوئی۔ اس کے بعد حضرت انس گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ سے، اس کے رسول سے اور ابو بکر اور عمر سے محبت کرتا ہوں، اور میں اللہ سے یہ امید رکھتا ہوں کہ میرا ساتھ انہی لوگوں کے ساتھ قیامت میں ہوگا۔ تو یہ بہت ہی اہم ایک اختیار ہے کہ آدمی کس سے دوستی کر رہا ہے، کس کے ساتھ اٹھ رہا ہے، کیونکہ قیامت کے دن اللہ رب العزت والجلال نے ان لوگوں کا بھی نقشہ کھینچا کہ جس نے برے دوستوں کو اختیار کیا، برے دوستوں کے ساتھ انہوں نے اٹھنا بیٹھنا اختیار کیا، دین کو بنیاد نہیں بنایا، تو پھر قیامت کے دن حسرت و افسوس کریں گے اور کہیں گے یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا، کہ قیامت کے دن افسوس کریں گے یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ ہائے افسوس، کاش کہ میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا، لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، ذکر کے آنے کے بعد اس نے مجھے راستے سے بھٹکا دیا۔ دوست تو وہ ہوتا ہے کہ جب آپ برائی کے راستے پر آپ کا قدم آگے بڑھنے لگے، وہ آپ کا ہاتھ کھینچ کر آپ کو پیچھے کر لے،
آپ کو اس بات کی نصیحت کرے کہ دوست یہ راستہ دین اور شریعت کا نہیں ہے، یہ راستہ جہنم کی طرف لے جانے والا ہے، یہ راستہ آپ کو جنت سے دور کر دے گا۔ دوست وہ نہیں کہ آپ جب برائی کے راستے پر نکل رہے ہیں تو آپ کو مزید دھکا دے کر آگے بڑھا دے، بلکہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ افسوس کریں گے کہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، کہ ہمیں ذکر کے آنے کے بعد اس نے راستے سے بھٹکا دیا۔ اللہ رب العزت والجلال نے قرآن میں بڑے سخت مقامات پر دوست کی ضرورت کا تذکرہ کیا ہے کہ دوست کی ضرورت کہاں ہوتی ہے۔ ایک وہ وقت جب محشر میں لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، ایک دوسرے کو تلاش کر رہے ہوں گے کہ کوئی مددگار مل جائے، تو اللہ نے فرمایا کہ ایسے وقت میں ان کے لیے جو مجرمین ہوں گے ان کے لیے کوئی دوست نہیں ہوگا، جو سچا دوست ہے وہ کوئی ایسا دوست نہیں ہوگا۔ فما لنا من شافعین ولا صدیق حمیم، نہ ان کے لیے کوئی سفارشی ہوگا نہ کوئی گہرا دوست ہوگا جو ان کے کچھ کام آ سکے۔ دوسرا موقف اللہ نے اس وقت کا ذکر کیا جب میدان محشر میں سب لوگ جمع ہوں گے اور اس دن عالم یہ ہوگا کہ الاخلاءُ یومئذٍ بعضُهم لبعضٍ عدوٌّ إلا المتقین، کہ اس دن سارے دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے، سارے دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جن کے دل میں تقویٰ تھا اور دین کے بنیاد پر جن کی دوستی تھی، جن کی محبت اور دوستی دین کے بنیاد پر تھی وہی اس وقت کچھ کام آئیں گے۔ تو یہ دو بڑے سخت موقع پر، بڑے سخت موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دی گئی کہ دوستوں کی ضرورت ہوگی اور دوست نہیں ہوں گے۔ اس لیے کہ دوست یہ نہیں کہ آدمی جب خوشی کا موقع ہے تو کتنے لوگوں کا گروپ ہے، 24 لوگوں کا، کتنے لوگوں کا ساتھ ہے، کتنے دوست ہیں آپ کے، 30 آدمی، اور جب مشکل کا وقت ہے تو ایک بندہ آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا ہے۔ شریعت کی بنیاد پر دین کی روشنی میں ایسے لوگ دوست نہیں ہیں بلکہ مطلب پرست ہیں، بلکہ حدیث میں اور صحابہ کے آثار سے یہ اس بات ملتی ہے کہ دوست ہوئے الصدیق عند الشدائد والصدیق عند الضیق، کہ دوست ہوئے جو شدت اور مشکل کے وقت کام آئے، دوست ہوئے جو تکلیف کے وقت کام آئے، دوست ہوئے جو ہر چیز میں سچا ہے، جو دل سے بھی سچا ہے، اپنے موقف میں بھی سچا ہے، اپنی رائے میں بھی سچا ہے۔ جب آپ کو رائے کی ضرورت پڑتی ہے، مشورے کی ضرورت پڑتی ہے، سچا مشورہ دیتا ہے، دل سے بات کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کے دل میں کچھ ہے، زبان پر کچھ ہے، دل میں یہ ہے کہ آپ کو کوئی ایسا مشورہ دے دے کہ آپ تباہ ہو جائیں۔ معاف کیجیے، ایک دوستی نہیں ہے بلکہ یہ مطلب ہے۔ تو الصدیق عند الضیق و عند الشدائد، کہ اس مشکل وقت میں جو آپ کا ہاتھ تھام کر کھڑا ہو جائے، یہ دوست ہے۔ اور معاف کیجیے، جھوٹا آدمی تو کبھی دوست ہو ہی نہیں سکتا۔ فَلْيَنظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلُ، کس سے دوستی کر رہا انسان وہ دیکھے، کہ یہ جھوٹ پر جھوٹ بول کر سارے معاملات کو ہمیشہ تباہ کرتا رہے گا اور کبھی اس سچائی کا ساتھ نہیں دے گا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے کہا کہ بعض دوست یہ دشمن سے بدتر ہیں، اور آپ نے مثال دے کر بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ آپ نے مثال دے کر وعدے کیا۔ آپ نے فرمایا کہ مثل الجلیس السوء والجلیس الصالح كحامل المسك ونافخ القیر، کہ اچھے اور برے ساتھی کی مثال ویسے ہی ہے جیسے ایک آدمی کے پاس مسک ہو، کستوری ہو، اور دوسرا آدمی جو بھٹی میں پھونکنے والا ہے۔ تو جب آپ کی جس کے پاس کستوری ہے، مسک ہے، اتنی عمدہ کوالٹی کی خوشبو ہے، آپ جب اس کے پاس جائیں گے تو وہ کیا کرے گا، اما یختال، یا تو وہ آپ کو ایسے ہی دے دے گا، آپ کو ہدیہ دے گا وہ خوشبو، او تبتا امین ہو، یا آپ اس سے خرید لیں گے، وہ خوشبو بیچی جائے گی۔ وہ اما انتجد منہ ریحا طیبا، یا کم از کم کچھ نہ دے تو اس کی خوشبو تو آپ کو ملے گی اچھی۔ یعنی اچھے دوست کی مثال آپ نے تین دی، آپ نے کہا کہ اگر اس کے پاس خوشبو ہے تو وہ خوشبو آپ کو کبھی کبھار ہدیہ میں دے دے گا، یا تو خوشبو بیچ دے گا آپ کو، یہ بھی اچھی بات ہے، اور اگر یہ نہیں کرے گا تو کم سے کم اس کی خوشبو سے آپ لطف اندوز تو ہوں گے۔ اس کے برخلاف جو برا ساتھی ہے، وہ نافق القیر، جو برا ساتھی ہے اس کی مثال ایسے ہی ہے، اما یحرق ثیابک، وہ کچھ کرے نہ کرے آپ کے کپڑا کو جلا دے گا، آپ کی عزت کو داغدار کر دے گا، آپ کے کپڑے کو جلا دے گا، اگر کپڑا نہ بھی جلائے، اما ان تجید منہ ریحا خبیثۃ، کپڑا نہیں بھی جلائے گا تو آپ اس سے بری بدبو ہمیشہ محسوس کریں گے، بری بدبو اس کے بھٹی میں پھونکنے کی جو بدبو ہے ہمیشہ آپ کے پاس آئے گی۔ فَلْيَنظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلُ، تو آدمی کس سے دوستی کر رہا ہے وہ دیکھتا رہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کیونکہ آپ کے کپڑے کو جلا رہا ہے، وہ آپ کی عزت کو داغدار کر رہا ہے، وہ آپ کی عزت کو اچھال رہا ہے۔ اس لیے کہ دوستی کی اساس احترام ہے،
آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ دوستی میں کیسا احترام؟ دوستی میں احترام یہ کہ اس کی عزت آپ کے نظر میں محبوب ہے، جس طرح وہ یہ سوچتا ہے کہ اس کی عزت نہ اچھلے، اسی طرح وہ آپ کے بارے میں بھی یہ سوچے کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے، کوئی ایسا معاملہ نہ آ جائے کہ آپ کی عزت لوگوں کے نظر میں آپ معیوب ہو جائیں، آپ کی عزت داغدار ہو جائے، وہ ہمیشہ اس کے دل میں یہ خیال رہے۔ دوستی کی مثال حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کسی نے اس دنیا میں نہیں پیش کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر مشکل کے وقت میں آپ نے ہاتھ تھام کر رکھا۔ جب سارے لوگ نبوت کے بعد یہ کہہ رہے تھے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، نبوت کے بعد اسراء و معراج کے بعد جب لوگ یہ کہتے تھے کہ ایک بندہ رات کے کچھ حصے میں جاتا ہے مکہ سے بیت المقدس، بیت المقدس سے آسمان، پھر واپس آ جاتا ہے، ابو بکر وہ دوست تھے جو کہتے تھے اگر محمد نے کہا ہے فقد صدق، اگر محمد نے کہا ہے تو یہ بات سچی ہے۔ تو انہو آسانی بنفسہ و مالہ، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورے زندگی ابو بکر کے بارے میں کہتے رہے کہ میرا یہ وہ ساتھی ہے، میرا یہ وہ دوست ہے جس نے جب جیسی ضرورت پڑی ویسے ساتھ دیا۔ فقد واسانی بھی نفسی ہی و مالی ہی، اس نے اپنے مال سے بھی میری مدد کی، اپنی جان سے بھی میری مدد کی۔ جب مشکل وقت آیا، ہجرت کا موقع، دوپہر کے وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر کے گھر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب ہجرت کی اجازت دی گئی ہے۔ ابو بکر پوچھتے ہیں کہ میرے ساتھ کی بھی اجازت دی گئی، آپ میرے ساتھ چلیں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہاں۔ ابو بکر رونے لگتے ہیں خوشی کی وجہ سے، ابو بکر رونے لگتے ہیں خوشی کی وجہ سے، اور آپ کیسے ساتھ دیتے ہیں اس مشکل سفر میں اس کا اندازہ کیجئے کہ ایک دوست کیسا ہوتا ہے۔ جب غار ثور میں پہنچتے ہیں، اس لئے کہ سارے شہر میں، پورے مکہ میں لوگ اس فکر میں ہوتے ہیں کہ کیسے آپ کو پکڑا جائے، غار ثور میں جا کر آپ پناہ لیتے ہیں۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ پہلے میں داخل ہوں گا، پہلے میں اندر داخل ہوتا ہوں، میں داخل ہو کر دیکھتا ہوں، کچھ ہے نہیں ایسی تکلیف دہ اور موذی چیز، اگر کچھ ہے تو اس کا سامنا پہلے میں کروں گا، اس کے بعد جو چھید ہوتے ہیں، جو سوراخ ہوتے ہیں، اس میں آپ اپنا تہبن پھاڑ کے اس میں ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ سوراخ بند ہو جائے، جو بچ جاتا ہے فدا ہو ابی و امی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت صحابہ کے اندر بالعموم اور ابو بکر کے اندر کیا ہوتی ہے، آپ اپنا پیر سے اس سوراخ کو بند کر دیتے ہیں، آپ اپنے پیر سے اس سوراخ کو بند کر دیتے ہیں کہ کہیں نبی کو کوئی ٹھیس اور تکلیف نہ پہنچ جائے۔ المرء ما من احب، آدمی قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ اور ابو بکر کی محبت، ابو بکر کی دوستی وہ تھی جس کی مثال اور نظیر پیش کرنے سے دنیا قاصر ہے۔ تو اس کے بہت سارے فوائد ہیں، سب سے بڑا فائدہ یہ کہ آدمی کو ہمیشہ نیک چیزوں کی وصیت کرتا رہتا ہے ایک نیک دوست۔ دوسرا فائدہ یہ کہ اسے صحیح اور درست معاملے کی طرف رہنمائی کرتا رہتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ یہ کہ جب وہ گناہوں کے راستے میں آگے بڑھنے لگتا ہے تو اس کا ہاتھ کھینچ لیتا ہے کہ یہ غلط راستہ ہے۔ اور چوتھا فائدہ یہ کہ ایک نیک اور مخلص دوست جو حالات و ظروف سے بالا تر ہو کر دوستی کرتا ہے، ہمیشہ ایک مخلص دوست اپنے دوست کے لیے دعائیں کرتا رہتا ہے، جیسا کہ نبی نے اپنے صحابہ کے لیے دعائیں کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کے لیے مختلف طرح سے مختلف وقت میں دعائیں کی۔ کہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کے لیے آپ کہتے ہیں کہ اللہم علمہ بالتاویل، اللہم فقہہ فی الدین، کہ اللہ تو انہیں دین کا علم دے دے۔ کہیں حضرت انس کے لیے کہتے ہیں کہ اللہم عاتل فی عمری، اے اللہ تو ان کی عمر میں کشادگی دے، ان کی عمر میں، ان کے مال میں برکت دے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ فلینظر احدکم من یخالل، ہم دوستی کس سے کرتے ہیں ہمیشہ غور کرتے رہیں۔ ہم اللہ رب العزت والجلال سے یہی دعا کرتے ہیں کہ بار الہ تو ہمارے سارے رشتوں کی بنیاد اپنے دین کو بنا دے، بار الہ ہمیں مخلص دوست نصیب فرما، بار الہ ہمیں جو بے روزگار ہیں تو انہیں برسر روزگار کر دے، جو برسر روزگار ہیں تو ان کے رزق میں ترقی نصیب فرما۔ جب ہمارا اس جان فانی سے جانے کا وقت آئے، سانسوں کے ڈور کے تھمنے کا وقت آئے، تو ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہمارا آخری کلمہ کلمہ توحید ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ علی احسانی والشکر له علی توفیقه وامتنانی، واشهد ان لا الہ الا اللہ تعظیما لشأنی، واشهد ان محمدا عبد اللہ ورسوله والداعی الى رضوانی۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واحمي هوده الاسلام يا رب العالمين اللهم انصر امه محمد اللهم انصر امه محمد اللهم ارحم امه محمد رحمه عامه اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى واعز واجل واكبر